السلام علیکم دوستو, کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک, خیر خیریت. آج آپ کو گھمانے لے کے جا رہے ہیں اور آج ہم اپنے مامے کے ساتھ جا رہے ہیں. آج ہمارا ٹور ہے. کدھر کا کدھر ماما کدھر جا رہے ہیں؟ آپ کو پتہ نہیں ہے, ڈرائیو کر رہے ہو, آپ جا رہے ہو ٹور پہ, پتہ نہیں ہے آپ کو کیا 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 چل رہے ہیں. ہم میپ پہ جا رہے ہیں, ہم ڈرائیور لوگ. رکو ذرا, صبر کرو. بولا دھکا بکی نہیں کرنے کا, آرام سے لینے کا. ہاں, اور یہ ہمارے ساتھ ہمارے کاری صاحب, اور یہ اپنے ولاگر بھائی, اور یہ اپنا چھوٹا ولاگر. کیا کر سکتے, اور یہ اپنے کاری صاحب پتن. کیا کہہ رہے ہیں بیٹا, کیا کہہ رہے ہو آپ؟ کیسے کیسے لوگ رہتے ہیں یار یہاں پر. سر تم کو پاگل کتے کا گاڑی اٹھا کے لے جائے گا, بتا رہے ہیں ہم. یار ماما بڑا چکنا آ رہا ہے. ماما کیا چکنے آ رہے ہو یار؟ میں چکنا ہوں؟ نہیں, وہ پروگرام کس چیز کا ہے؟ سبسکرائب کرو. اچھا, آپ نے سنا نا کیا کہا ماما نے؟ بس وہی کرنا ہے. اور کیا کرنا ہے؟ سبسکرائب کرنا ہے. او بھائی مارو, مجھے مارو, مارو مجھے, مارو مارو. نہیں, یہ مذاق ہو رہا ہے. ایک سیکنڈ. آج سکی کدھر آئے ہو بھائی؟ آج ایک ہمارا اچھا پروگرام تیز ہوا, ہمارا پروگرام ہو رہا ہے, انجوائے کریں گے. آج بارڈی کیوں, یہ جگہ کون سی ہے؟ یہ ہے برج خلیفہ. او مائی گاڈ, واو. شکیل شکیل
कट रहा है ऐसा सिमतोरे में लेट लगे तो ये عباس جاي كاسين يا دا مزدوری یہیں ختم کرتے ہیں اگر تمہیں ویڈیو پسند آئی تو لائک مارو یار مجھے نہیں پتا مجھے 2 ملین لائک